یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین آیا ہے گزا آیا ابا آیا حضرت نے پکارا تنہائی میں تنہائی میں ایک کو حضرت نے پکارا Thank you.
کون آئے گا فردوس میں، تھا قافلہ سارا تجھ کو مسلوں کا فر دے سکی اتنی بے بس تھی میں تجھ سے پوچھے بنا، مجھ کو پہنے رسے شام جان نہ پڑا، وقت ملتا تو جاتی میں اس رب تلک، تیری خاطر کفن ڈھونڈ کے ڈھونڈ کے ہوگا۔